27 रजब के दिन 27 बार कुरान की ये आयत पढ़ो, मंगनी नहीं निकाह होगा। अल्लाह का वादा है 27 रजब के दिन शादी का सबसे बड़ा वजीफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अगर आपकी उम्र गुज़र रही है, रिश्ते आते आते टूट जाते हैं, बात पक्की होकर ख़त्म हो जाती है, घर वाले परेशान हैं, आप खुद रातों को रो रो कर अल्लाह से शिकवा नहीं बल्कि दुआ करते हैं, मगर फिर भी मसला हल नहीं हो रहा, तो आज की ये वीडियो और ये तहरीर आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। नाज़रीन कराम, अगर आपकी ज़िंदगी का सबसे हसास और अहम मसला यानी शादी बार बार रुकावटों का शिकार हो रहा है, अगर रिश्ते आते हैं मगर बात आगे नहीं बढ़ती, अगर उम्र गुजर रही है और दिल में एक खामोश सा खौफ बैठता जा रहा है, तो ज़रा ठहर जाइए। ये वीडियो आम नहीं है, क्योंकि आज जिस 27 रजब के ख़ास वजीफ़े का जिक्र होने वाला है, वो ऐसे बंद दरवाजे भी खोल देता है जहां बरसों से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता। प्यारे नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि ऐन मुमकिन है यही अल्फाज, यही अमल और यही लम्हा आपकी ज़िंदगी के सबसे बड़े फैसले का सबब बन जाए। क्योंकि आज मैं आपको 27 रजब के दिन का वो दो अजीम वजीफ़े बताने वाली हूँ जिसे बुजुर्गान दीन ने शादी के लिए सबसे ताकतवर अमल करार दिया है। आगाज़ करने से पहले ये बात दिल में बिठा लें कि अल्लाह ताला मायूस दिलों को सबसे पहले देखता है, और जो बंदा टूटे हुए दिलों से अल्लाह को पुकारता है, अल्लाह इसकी दुआ को कभी रद्द नहीं करता। प्यारे नाज़रीन, 27 रजब वो बारबरकत दिन है जिस दिन हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए। ये रात रहमतों, बरकतों, कबूलियत और फैसलों की रात है। इस रात अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मकामात दिखाए जो किसी और को नसीब ना हुए। इसलिए इस दिन और रात में मांगी जाने वाली दुआ कभी रद्द नहीं की जाती, अगर नीयत साफ हो, दिल में यकीन हो और अमल पूरे अदब के साथ किया जाए। प्यारे नाजरीन, आज का ये वजीफ़ा ख़ास उन बहनों भाइयों के लिए है जिनके निकाह में रुकावट है, जिनके रिश्ते नहीं आते, या आते हैं तो टूट जाते हैं, या वालिदैन राज़ी नहीं होते, या किसी न किसी वजह से शादी लेट हो रही है और कोई ना कोई वजह से रुकावटें बन रही है। तो ये वजीफ़ा किसी जादू टोने का नाम नहीं, बल्कि कुरान पाक की आयत और अल्लाह के वादे पर यकीन का नाम है। प्यारे नाज़रीन, पहला वजीफ़ा। नाज़रीन, 27 रजब के दिन फजर की नमाज बाजुमात अदा करें। अगर मुमकिन हो तो गुस्ल कर लें, पाक साफ कपड़े पहने, दिल में किसी के लिए कीना, बोझ, हसद ना रखे। ख़ास तौर पर वालिदैन से नाराज़गी हो तो पहले माफ़ी मांगे, क्योंकि वालिदैन की नाराज़गी दुआओं की कबूलियत में सबसे बड़ी रुकावट होती है। फजर के बाद किबला रुख बैठकर दुरूद इब्राहीमी 11 मरतबा पढ़ें। फिर कुरान पाक की ये आयत 27 मरतबा पढ़ें जिसका वादा खुद अल्लाह ताला ने फरमाया है। आयत ये है, और इस आयत का मतलब ये है कि तुम में से जो बेनिकाह है इनका निकाह कर दो। अगर वो गरीब होंगे तो अल्लाह पाक अपने फजल से उन्हें गनी कर देगा। ये सूरत नूर आयत नंबर 32 है। ये आयत निकाह की तरगीब देती है और इसमें अल्लाह ताला का वाज़े वादा है कि अगर निकाह करने वाले गरीब भी हों तो अल्लाह उन्हें अपने फजल से उन्हें गनी कर देगा। इसलिए इसे शादी और रिश्ते के वज़ाइफ में बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता है। प्यारे नाज़रीन, ये अल्लाह का वादा है और अल्लाह अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता। इस आयत को 27 मरतबा पढ़ने के बाद हाथ उठाकर अपने दिल की बात अल्लाह के सामने रखे। रोना आ जाए तो रो ले, क्योंकि आंसू दुआ को पर लगा देते हैं। इसके बाद सजदे में सर रखें और अल्लाह को हाजिर और नाजिर मानकर दुआ करें सच्चे दिल के साथ, और अल्लाह से ये ना कहें कि अल्लाह कब, बल्कि ये कहें या अल्लाह तू बेहतर जानता है, मेरे लिए कौन सा वक्त बेहतर है, मुझे अपनी रहमत से जल्द हलाल रिश्ता अता फरमा। प्यारे नाज़रीन, इसके बाद फिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहीमी पढ़कर दुआ ख़त्म करे। यह अमल सिर्फ एक दिन का नहीं, बल्कि 27 रजब से लेकर कम अज़ कम 11 दिन तक रोज़ाना एक ही वक्त पर करें।
یقین رکھیں، شک نہ کریں، کیونکہ شک دعا کو کمزور کر دیتا ہے۔ پیارے ناظرین، بہت سے لوگ عمل تو کرتے ہیں مگر زبان سے کہتے ہیں پتہ نہیں ہوگا یا نہیں۔ یاد رکھیں، جس رب نے آپ کو پیدا کیا وہ آپ کی ضرورت بھی جانتا ہے۔ شادی کوئی بوجھ نہیں بلکہ سنت ہے، اور سنت کو پورا کرنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ اس وظیفے کے ساتھ ساتھ ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ نماز کی پابندی کریں، خاص طور پر فجر اور عشاء کی، کیونکہ جو بندہ اللہ کے وقت کا خیال رکھتا ہے اللہ اس کے وقت کے فیصلے خود بہتر کر دیتا ہے۔ پیارے ناظرین، اگر کسی بہن پر گھریلو دباؤ ہے، تانے ملتے ہیں، لوگ باتیں بناتے ہیں، تو اس وظیفے کے ساتھ یہ دعا بھی دل ہی دل میں پڑھتی رہیں۔ ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ یہ حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا ہے جو اولاد کے لیے تھی، مگر تنہائی کے ختم ہونے کی سب سے بڑی دعا ہے۔ پیارے ناظرین، یاد رکھیں، نکاح صرف دو لوگوں کا نہیں بلکہ دو خاندانوں کا ملاپ ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ سے ہمیشہ نیک صالح باعمل اور با اخلاق شریک حیات مانگے، کیونکہ خوبصورتی دولت وقت کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے مگر اچھا اخلاق اور دین ہمیشہ ساتھ نبھاتا ہے۔ پیارے ناظرین، اگر آپ یہ وظیفہ پورے یقین، ادب اور صبر کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی 27 رجب کے بعد آپ اپنی زندگی میں واضح تبدیلی محسوس کریں گے۔ انشاءاللہ آپ کے رشتے بھی آئیں گے، کبھی کسی کی زبان سے آپ کا ذکر آئے گا، کبھی کوئی راستہ خود بنے گا، کبھی والدین کا دل نرم ہوگا، کیونکہ اللہ جب فیصلہ کرتا ہے تو اسباب خود بخود پیدا ہو جاتے ہیں۔ آخر میں ناظرین، میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اس وظیفے کو مذاق نہ بنائیں، نہ آزمائش کے طور پر کریں، بلکہ دل سے مکمل یقین کے ساتھ کریں، اور اگر فائدہ ہو تو اللہ کا شکر ادا کریں اور دوسروں تک یہ بات پہنچائے، کیونکہ جو کسی کی زندگی آسان کرتا ہے اللہ اس کی زندگی کے فیصلے خود آسان کر دیتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر بے نکاح بہن بھائی کو جلد نیک صالح اور محبت کرنے والا شریک حیات عطا فرمائے، آمین۔ پیارے ناظرین، اگر پہلے وظیفے کے ساتھ آپ ایک اور مضبوط اور دل کو سکون دینے والا عمل کرنا چاہتے ہیں تو 27 رجب کا یہ دوسرا وظیفہ بھی نہایت مجرب اور بزرگوں کا بتایا ہوا ہے۔ یہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جن کے رشتے بات چلنے کے باوجود رک جاتے ہیں، یا سامنے والا ہاں کر کے پیچھے ہٹ جاتا ہے، یا والدین کے دل راضی نہیں ہوتے۔ پیارے ناظرین، 27 رجب کا دن اللہ کی خاص رحمتوں کا دن ہے۔ اس دن مانگی گئی دعا سیدھی عرش تک پہنچتی ہے۔ شرط صرف یہ ہے کہ دل میں یقین ہو اور نیت پاک ہو۔ اس وظیفے کا آغاز بھی فجر کی نماز سے کریں، ہو سکے تو تہجد میں بھی کر سکتے ہیں، یا پھر فجر کے بعد اگر ممکن ہو تو تھوڑی دیر تنہائی میں بیٹھ جائیں، موبائل بند کر دیں، دنیا کی باتیں دل سے دماغ سے نکال دیں، اور یہ تصور کریں کہ آپ اللہ کے سامنے بیٹھے ہیں۔ سب سے پہلے 3 مرتبہ سورہ اخلاص، 3 مرتبہ سورہ فلق اور 3 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں، پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اس کے بعد یا اللہ یا رحمان یا ودود 27 مرتبہ پڑھیں، اور ہر مرتبہ پڑھتے وقت دل میں یہ نیت رکھیں کہ یا اللہ، تو دلوں کو جوڑنے والا ہے، میرے اور میرے مقدر کے نیک رشتے کے درمیان جو بھی رکاوٹ ہے اسے اپنی رحمت سے ختم فرما دے۔ اس کے بعد قرآن پاک کی یہ آیت 27 مرتبہ پڑھیں۔ یہ آیت میاں بیوی کے سکون، دل کے جوڑ اور نکاح کی بنیاد کی آیت ہے۔ پیارے ناظرین، جب یہ آیت پڑھ لیں تو ہاتھ اٹھا کر اللہ سے اپنے زبان میں دعا کریں، نام لے کر دعا کریں، یا اللہ، اگر فلاں شخص یا فلاں جیسا رشتہ میرے حق میں بہتر ہے تو اس کے دل میں میرے لیے محبت ڈال دے، اور اگر کہیں اور بہتر ہے تو وہاں میرا نصیب جوڑ دے، کیونکہ اے اللہ تو غیب جانتا ہے، میں نہیں جانتا۔ ناظرین، دعا کے بعد 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر عمل مکمل کریں۔ پیارے ناظرین، یہ وظیفہ 27 رجب کے دن عشاء کے بعد بھی کیا جا سکتا ہے، اور بہتر یہ ہے کہ 7 دن تک روزانہ ایک ہی وقت پر کریں۔ اس دوران کسی سے جھگڑا نہ کریں،
خاص طور پر ماں باپ کی دل آزاری سے بچیں، کیونکہ دلوں کے دروازے اللہ والدین کی رضا سے کھولتا ہے۔ پیارے ناظرین، یاد رکھیں، شادی کا فیصلہ تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے مگر ناممکن نہیں۔ جب اللہ کن کہتا ہے تو برسوں کی رکاوٹیں ایک لمحے میں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس لیے اس وظیفے کے ساتھ صبر، شکر اور نماز کی پابندی کو لازمی کریں۔ انشاءاللہ 27 رجب کے بعد آپ خود محسوس کریں گے کہ حالات بدل رہے ہیں، باتیں بن رہی ہیں اور راستے کھل رہے ہیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہر اس دل کی مراد پوری فرمائے جو حلال رشتے کے لیے تڑپ رہا ہے۔ آمین۔ پیارے ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو آج کا وظیفہ کیسا لگا۔ تھینک یو۔